اگر دوران وضو کسی وجہ سے وضو ٹوٹ جائے تو کیا دوبارہ وضو کیا جائے گا یا جہاں تک ہو گیا تھا وہیں سے آگے جاری رکھیں؟ نحمدہ و نصلی و نسلم علی رسول الکریم، اما بعد، اگر وضو کے دوران وضو ٹوٹ جائے تو وضو کو عصر نو دوبارہ شروع کیا جائے، جہاں تک کیا ہے اسے آگے نہیں چلانا چاہیے۔ ٹھیک ہے۔